अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ असतिज़ा इकराम, कैसे हो आप लोग? उम्मीद और दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यही है कि आप लोग सब बखैरियत होंगे। चलिए बढ़ते आज की इस वीडियो की ओर। महाराष्ट्र राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा, महाराष्ट्र TET यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। मज़मून आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो उर्दू अदब से मुताल्लिक़ मज़मून, उर्दू अदब क़वाइद और क़वाइद से मुंसलिक, और ज़िमनी नुकात में अगर देखा जाए तो शायरों और मुसन्निफ़ से मुताल्लिक़ जो इस्तिलाहात है वो सारी के सारी चीज़ें हम लोग जो तो देखेंगे। ये जो फैक्ट है आप लोगों को, ये उर्दू में आप लोगों को करीब करीब 3 से 4 मार्क्स का सवाल जो तो पूछा जाता है कि क़वाइद पर भी सारे के सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आप लोगों को 15 मार्क्स का, और करीब करीब 3 से 4 क्वेश्चन आपको जो है तो शायरों और मुसन्निफ़ से मुंसलिक जो है तो पूछे जाते हैं। इंशाल्लाह आज हम लोग वही सारी चीज़ें जो तो देखने वाले हैं। सबसे पहले तो वेलकम है गाइज़ आप लोगों का मेरे इस एजुकेशनल यूट्यूब चैनल लेट्स क्रैक इट विद शेख सर पर। गाइज़ जो भी इस चैनल पर नए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल के ज़रिए से बहुत सारी चीज़ें जो तो मैं करवाता हूँ, महा TET भी, CTET भी और टेट भी। इंशाल्लाह CTET के वीडियोस भी आप लोगों तक जल्दी ही पहुँचा जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब आप लोग पहले ही कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लिंक को अपने दोस्तों तक या दूसरे ग्रुप मेंबर्स तक जो तो ज़रूर पहुँचाए, शेयर दबा कर कीजिए, और कमेंट्स में आपके अगर कोई सवालात है मुझे और कौन कौन मौजू पर वीडियो बनाने चाहिए तो आप लोग चैट बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजें। आइए देखते हैं। तो आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो उर्दू क़वाइद यानी क़वाइद से मुंसलिक और उर्दू अदब से मुंसलिक जो शायर और शायरों से मुसन्निफ़ों से मुंसलिक जो इस्तिलाहात है उसी को जो तो हम लोग आज देखने वाले हैं। देख लीजिए पहले क्या चीज़ दी गई है। पहले यहाँ पर दिया गया है कि पहले उर्दू के मशहूर शायर कौन थे जिनका नाम था अमीर खुसरो। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। हाँ, ये देख लीजिए आप लोग, इसको मैं इस तरीके से कर देता हूँ। हाँ, देखिए पहले मशहूर शायर अमीर खुसरो, दूसरा पहले मशहूर या पहले साहब दीवान शायर मोहम्मद कुली कुतुब शाह, तीसरा पहले सूफ़ी शायर मीर दर्द, चौथा पहले नावेल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद मीरातुल उरूस, ये जो है तो उनकी लिखी गई नावेल थी। पहले अफसाना निगार प्रेमचंद जी, पूरा नाम मुंशी प्रेमचंद जी। आगे देख लीजिए। छठा है पहले नश्र निगार मुल्ला वजही, जिन्होंने लिखी थी सबरस। सातवां कसीदे की इब्तिदा किसने की, मतलब ऐसा है तो सातवें का जवाब है मोहम्मद रफ़ी सौदा। आठवां है पहले मज़मून निगार सैयद अहमद ख़ान। नौवां सफ़रनामे का आगाज़ किसने किया, तो सफ़रनामे का आगाज़ यूसुफ़ कंबल पोश ने जो है तो किया। ख़ुतूत निगारी का आगाज़ मिर्ज़ा गालिब औद हिंदी। 11वां देख लीजिए। 11वां है खाका निगारी का आगाज़ फ़रतुल्ला बेग। 12वां है मिल्ली व कौमी शायरी अल्ताफ़ हुसैन हाली। 13 है पहले ड्रामा निगार अमानत लखनवी इंद्र सभा। 14 है सवान निगारी अल्ताफ़ हुसैन हाली। 15 है अवामी शायर नज़ीर अकबर आबादी। 16वां देख लीजिए। 16 कहता है कि शायर इनकलाब प्लस शायर आज़म जोश मलिह आबादी। 17 है मुसव्विर गम अल्लामा राशिद अल खैरी। 18 है मुसव्विर हकीकत अल्लामा इकबाल। 19 है शायर इस्लाम हाफिज़ जालंधरी। 20 है तारीख़ी नावल नसीम हजाज़ी। 21 है इल्मुल इक़्तिसाद, ये किसका जो है तो लिखा हुआ कलाम था या तसनीफ़ थी। 21वां इल्मुल इक़्तिसाद, तो जवाब है अल्लामा इकबाल की पहली नशरी किताब जो है तो ये थी। 22वां है उर्दू का उम्र ख़याम रियाज़ खैराबादी, जवाब। 23वां है उर्दू का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, तो उर्दू का शेक्सपियर आगा हश्र काश्मीरी को जो है तो कहा जाता है। ठीक। तो 24वां है तोतिए हिंद किसे कहा जाता है, तो अमीर खुसरू को कहा जाता है। 25वां है
پہلے تنقید نگار شاعر اور مصنف کون تھے؟ تو ان کا جواب ہے مولانا الطاف حسین حالی، جن کا لکھا گیا جو تصنیف تھی وہ تھا مقدمہ شعر و شاعری کا. ٹھیک، آئیے آگے بڑھتے ہیں. ایک منٹ، سلائیڈ تھوڑی آگے ہو گئی ہے. ہاں، یہ 25واں ہوا. 26واں دیکھ لیجئے. خدائے سخن شاعر کون تھے؟ تو میر تقی میر. 27 ہے غالب سے پہلے دربار سے منسلک شاعر کون تھے؟ جن کا نام ہے ذوق. 28 ہے علامہ اقبال کی پہلی نظم ہمالہ. 29 ہے علامہ اقبال کا پہلا اردو شاعری مجموعہ کون سا تھا؟ جواب ہے باغ درا. 30 ہے علامہ اقبال اردو اور فارسی پر مشتمل شاعری. یہ سوال تھوڑا سا آدھا رہ گیا ہے، اس کو نیکسٹ سلائیڈ میں جو تو شو کیا ہوں دیکھ لیجئے. ہاں، 30واں ہے علامہ اقبال کا اردو اور فارسی پر مشتمل شاعری مجموعہ، اس کا نام ہے ارمغان حجاز. 32 ہے نظم ساقی نامہ کس کی تصنیف ہے؟ جواب علامہ اقبال. یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں علامہ اقبال. 33 ہے اردو کا لفظی مطلب کیا ہے؟ اردو کا لفظی مطلب جو ہے تو ایک منٹ رک جائیے. ہاں، اردو کا لفظی مطلب جو ہے کیا ہے یہاں پر؟ ارے یار، ایک منٹ رکیں گے آپ لوگ تھوڑا سا، پین لے لو. ہاں، اردو کا لفظی مطلب لشکر ہوتے ہیں، جس کا لفظی معنی جو ہے تو فوج بھی ہوتا ہے. ٹھیک، یا فوج کا ایک سپاہی بھی جو تو ہوتا ہے. ٹھیک، تو 25 آپ نے 34واں دیکھ لیجئے. اردو ترکی زبان کا لفظ ہے. 35 ہے ریختہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریختہ کا مطلب ایجاد کرنا ہوتا ہے. 36 دیکھیے ریختی شاعری کس کی لکھی ہوئی ہے؟ یہ زنانہ شاعری ہوتی ہے. 37 ہے مغل دور کی سرکاری زبان کون سی تھی؟ جواب ہے فارسی زبان. 37واں. 38واں دیکھیے اردو کی ترویج انگریزوں نے فورٹ ولیم کالج قائم کیا. یعنی اردو کی ترویج کے لیے انگریزوں نے کیا کیا؟ تو انہوں نے فورٹ ولیم کالج جو ہے تو قائم کیا تھا. 29واں دیکھ لیجئے اردو نشر کا آغاز فورٹ ولیم کالج سے ہی جو تو ہوا تھا. 40واں دیکھ لیجئے اردو دفتری زبان بنی، یعنی اردو دفتری زبان جو ہے تو کب بنی؟ اس کا جواب ہے 1832 عیسوی میں. 41واں دیکھ لیجئے آب غم کس مشتاق احمد یوسفی. 42 ہے نیرنگ خیال کس کی تصنیف ہے؟ تو محمد حسین آزاد. 43 ہے آب حیات کس کی تصنیف ہے؟ محمد حسین آزاد کی ہی ہے. 44 ہے کپاس کا پھول، یہ کس کی تصنیف ہے؟ تو احمد ندیم قاسمی. 45 ہے قرآن مجید کا پہلا اردو ترجمہ تو کس نے کیا تھا؟ پہلا تھا شاہ رفیع الدین 1786. دیکھیے 46 ہے قرآن مجید کا پہلا با محاورہ اردو ترجمہ شاہ عبد القادر 1790. 47 ہے شعراء کی چپکلش تھی انشاء اور جرات. 48 ہے سراوادی سینا کس کی تصنیف ہے؟ تو فیض احمد فیض. 49 ہے دستے صبا کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ بھی فیض کی ہے. اس کے بعد 50 ہے نقش فریادی کس کی تصنیف ہے؟ یہ بھی فیض. 51 کہتا ہے غبار ایام کس کی تصنیف؟ فیض. دستے تہسنگ کس کی تصنیف؟ یہ بھی فیض. فسانہ عجائب کس کی تصنیف ہے؟ رجب علی بیگ. 54 ماہ تمام کس کی تصنیف ہے؟ پروین شاکر. پروین شاکر کون ہے؟ پروین شاکر جو ہے تو پاکستانی شاعرہ تھی جو کہ فوت ہو چکی ہے. 55 ہے صدر برگ پروین شاکر، بہت مشہور شاعرہ تھی. 56 ہے روزنامہ جنگ کے بانی کون تھے؟ میر خلیل الرحمن. 57 ہے رباعی کا سب سے بڑا شاعر کون تھا؟ عمر خیام تھے. 58 بازار حسن کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ ہے پریم چند. 59 ہے آنگن کس کی ہے؟ تو ختیجہ مستور.
60 ہے اداس نسلیں، کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ بھی عبداللہ حسین کی ہے۔ 61 ہے راجہ گدھ، کس کی تصنیف ہے؟ بانو قدسیہ کی۔ 62 ہے میر انیس، کون تھے؟ تو یہ مرثیہ نگار تھے۔ 63 ہے شہر آشوب، کس کی تصنیف ہے؟ تو ظفر علی خان۔ 64 ہے تلمی تاریخی اشارہ، یعنی تلمی کسے کہا جاتا ہے؟ دیکھ لیجئے یہاں پر آپ لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے تلمی، یہ اصل میں صنعت ہے ایک، کہ تلمی کسے کہا جاتا ہے؟ تو تاریخی اشارہ، یعنی شاعر اپنے کلام میں جب کوئی تاریخی اشارہ کرے تو وہ صنعت تلمی کہلاتا ہے۔ خیر 65 ہے ڈرامہ اندھیرا اور اجالا یا اندھیرا اجالا، یہ کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ ہے یونس جاوید کی۔ 66 ہے آرام اور سکون، کس کی تصنیف ہے؟ امتیاز علی تاج۔ 67 ہے ترقی پسند تحریک کب شروع ہوئی؟ تو یہ شروع ہوئی 1936 میں۔ 68 ہے ترقی پسند تحریک کی بنیاد کس نے رکھی؟ تو یہ تھے مارکس عزم، ٹھیک۔ 69 ہے آگ کا دریا، کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ ہے قرۃ العین حیدر کی۔ 70 ہے رباعی کیا ہوتی ہے؟ تو رباعی 4 مصروں والا شعر ہوتی ہے، یعنی جس کے 4 مصرے ہوتے ہیں اسے رباعی جو ہے تو کہا جاتا ہے، ٹھیک۔ آگے دیکھ لیجئے 70 کہتا ہے مخمس کسے کہا جاتا ہے؟ 71 کسے کہتے ہیں؟ یہاں پہ 70 ہوا، یہاں سے 71، ہاں 71 کہتا ہے کہ مخمس کسے کہتے ہیں؟ جس نظم کے تمام بند 5 مصروں پر مشتمل ہوتے ہیں اسے مخمس کہتے ہیں۔ 72 کہتا ہے مسدس کسے کہتے ہیں؟ جس نظم کا یا نظم کا جس پر ہر بند 6 مصروں پر مشتمل ہو، یعنی نارملی آسان زبان ہم لوگوں نے کیا سیکھے کہ جو 5 مصروں پر مشتمل ہو وہ مخمس، اور جو 6 مصروں پر جو تو بیسڈ ہو، منحصر ہو، وہ مسدس کہلاتی ہے، ٹھیک۔ آگے دیکھ لیجئے دوہا کسے کہا جاتا ہے؟ جو 2 مصروں پر ہوتا ہے۔ اکثر و بیشتر ہم لوگ میر کے دوہے یا سنت کبیر کے دوہے جو تو کتابوں میں جو تو دیکھتے رہتے ہیں۔ خیر غزل عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے عورتوں کی باتیں یا عورتوں سے باتیں یا حسن سلوک کی باتیں، یہ ساری چیزیں جو تو غزل کے معنی ہوتے ہیں۔ 75 ہوتا ہے نثر کے معین کیا ہوتا ہے؟ بکھرا ہوا۔ 76 ہوتا ہے یا 76 کیا ہے؟ علامہ اقبال کی آخری نظم کیا تھی؟ تو اس کا نام تھا حضرت انسان۔ گائز یہ سارے کے سارے چیزیں، یہ سارے کے سارے سوال جو تو آپ لوگوں کے لیے مہا TET میں بہت یوزفل ہونے والے ہیں۔ ساری کے ساری چیزوں کو دیکھیں اور لکھ کر نکال لیں۔ انشاءاللہ میں ایسی اور دلچسپ سوالات لانے کی کوشش کروں گا۔ دعا کا طالب، آپ کا دوست، آپ کا خادم، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔